کراچی میں زیر سمندر ایشیا کے سب سے بڑے تیل گیس کے ذخائر دریافت ہو گئے ہیں۔ بڑی خبر، کراچی میں زیر سمندر تیل اور گیس کے ذخائر دریافت ہو گئے۔ خوشخبری پوری قوم کے لیے، کراچی میں زیر سمندر ایشیا کے سب سے بڑے تیل گیس کے ذخائر دریافت ہو گئے ہیں۔ یہ اعلان کیا ہے وزیراعظم عمران خان نے، جس کا انہوں نے پہلے ہی ذکر کیا تھا کہ وہ ایک بڑی خوشخبری قوم کو دینے والے ہیں۔ کراچی میں زیر سمندر ایشیا کے سب سے بڑے تیل گیس کے ذخائر دریافت ہو گئے ہیں۔ ان کی مقدار کتنی ہے، مقام کیا ہے، یہ ابھی بتانا باقی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا بڑا اعلان، قوم کے لیے خوشخبری، کراچی میں زیر سمندر ایشیا کے سب سے بڑے تیل اور گیس کے ذخائر دریافت ہو گئے۔ اب سے چند ہی روز پہلے وزیر اعظم عمران خان نے یہ کہا تھا کہ ایک بڑی خوشخبری دینے والے ہیں، اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ اپوزیشن حکومت کو پارلیمنٹ میں بات کرنے کا موقع نہیں دیتی، جبکہ انہوں نے اس خوشخبری سے متعلق یہ بتایا ہے کہ کراچی میں زیر سمندر ایشیا کے سب سے بڑے تیل اور گیس کے ذخائر دریافت کر لیے گئے ہیں۔ کراچی میں زیر سمندر ایشیا کے سب سے بڑے تیل گیس کے ذخائر دریافت ہو گئے ہیں۔ جی ہاں، بھارت انتخابات سے قبل پاکستان میں دہشت گردی کرا سکتا ہے، ان خیالات کا اظہار بھی وزیراعظم عمران خان نے کیا۔